गुलाबों में
دس عزیزوں کے سفارش بات میں مزدہ ملا، اس سے بڑھ کر حفظ قرآن کا بھلا کیا ہو سلا، مل گیا ہے رب سے دس بے آسروں کو آسرا، حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا، شکریہ اے حافظو اس کا رہو کرتے ادا، حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا، حفظ قرآن کے الفاظ تم نے کر لیے، لا لوگو ہر سے تو دامن تم نے اپنے بھر لیے، حفظ قرآن کے الفاظ تم نے کر لیے، لا لوگو ہر سے تو دامن تم نے اپنے بھر لیے، اب عمل کی موتیاں چننے کا آیا مرحلہ، اب عمل کی موتیاں چننے کا آیا مرحلہ، حفظ قرآن کے الفاظ تم نے کر لیے، شکریہ اے حافظو اس کا رہو کرتے ادا، حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا، ابو امی کو اللہ وہ تاج کل پہنائے گا، جس کے آگے چاند و سورج کو گرہن لگ جائے گا، ابو امی کو اللہ وہ تاج کل پہنائے گا، جس کے آگے چاند و سورج کو گرہن لگ جائے گا، شرط بس یہ ہے نہ ہو قول و عمل میں فاصلہ، شرط بس یہ ہے نہ ہو قول و عمل میں فاصلہ، حفظ